يا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء. يا مركز النور فيك الإخاء وفيك المحبة فيك النقاء. وفيك تجمع شمل الشباب فصرت بحق لهم ملتقى. فيك بسم الله الرحمن الرحيم. سوال: غیر مسلم جن سے ہمارے کاروباری تعلقات ہے، وہ لوگ ہمارے تہواروں کی مبارکباد دیتے ہیں، کیا ہمارا ان کو ان کے تہوار پر مبارکباد دینا صحیح ہے یا نہیں؟ اور کچھ مسلمان اپنے اسٹیٹس پر ہی ہولی یا دیوالی لکھتے ہیں، کیا یہ درست ہے؟ جواب: غیر قوموں کا تہوار ان کے مشرکانہ عقائد پر مبنی ہوتے ہیں، چنانچہ ان کے تہواروں کی مبارکباد دینے میں ان کے عقائد اور نظریات کی تائید پائی جاتی ہے، اس لیے اسلام کے ماننے والوں کا دیوالی، دسہرا، گنپتی، ہولی وغیرہ سمیت دیگر تہواروں پر غیر مسلموں کو مبارکباد دینا جائز نہیں ہے. اگر وہ ہمارے تہواروں کی مبارکباد دیں تب بھی ہمارے لیے ان کے تہواروں پر مبارکباد دینا جائز نہیں. ہمارے یہاں ہر مسئلے کے اصول و ضوابط مقرر ہیں جن کی رعایت کرنا ضروری ہے. ایسا بالکل بھی نہیں ہے کہ سامنے والا جو کرے ہم بھی وہی کرنے لگیں. اگر وہ ہماری مساجد میں آئیں اور نماز پڑھیں تو کیا معاذ اللہ ہم بھی مندر جانے لگیں گے؟ اس سوال کے جواب میں دین کی معمولی سمجھ بوجھ رکھنے والا بھی قطعاً انکار کرے گا. لہذا اس موقع پر یہی کہا جائے گا کہ ان کے لیے ان کا دین، ہمارے لیے ہمارا دین. واٹس اپ پر ہیپی ہولی، دیوالی وغیرہ کا اسٹیٹس رکھنا بھی مبارکباد دینے میں شامل ہے، چنانچہ اس کی بھی اجازت نہیں ہے. مبارکباد دینے والے مسلمان کے متعلق فتاوی تاتار خانیہ میں کفر کا اندیشہ ظاہر کیا گیا ہے، لہٰذا اگر کسی نے ایسا کر لیا ہے تو اس پر توبہ و استغفار لازم ہے. اسی طرح اگر وہ خود سے اپنے تہواروں کی مبارکباد دیں تب بھی جواباً مبارکبادی دینا درست نہیں. اس وقت اوکے یا تھینکس وغیرہ کہہ دیا جائے، یا اللہ آپ کو اچھا رکھے، خوش رہے وغیرہ کہہ سکتے ہیں. اللہ ہم تمام کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین.